आदाब नाजरीन, मैं शेख शाहिद RZ24 न्यूज में आपका खैर मकदम है। स्कूल है जहाँ पे तालीम का अच्छा इंतजाम हुआ है, वैसे ही कुकुबड़ा में, ललिताबाद में, बारकस में और दूसरे पूरे हलकों में तालीम के मैदान में काम हो रहे हैं और तरक्याती काम भी हो रहे हैं। आप देखते हैं कि ये एक फ्लाईओवर का काम मुकम्मल हुआ और एक फ्लाईओवर आया है और 2-3 फ्लाईओवर भी यहाँ पर आएंगे। बस्ती दवाखाने, आज चंद्रायणी गुड्डे में बस्ती दवाखानों का भी जाल है। तो मैं बताना ये चाहता हूँ आपको कि आज काम हो रहा है और आपको ही अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा। जिम्मेदारियों को समझना होगा मतलब ये है कि आपकी जिम्मेदारी है कि आप ही अपने तौर से जो कुछ हो सकता है करें और आपको ये भी लाजिम व जरूरी है कि हम जमहूरी जिद्दोजहद का हिस्सा बने और हम जमहूरियत का हिस्सा बने। जमहूरियत का हिस्सा और जमहूरी जिद्दोजहद का हिस्सा बनने का मतलब यह है कि हमको अपने वोट का इस्तेमाल करना होगा। आज कई लोग हैं जिनके पास वोटर आईडी कार्ड नहीं है। आप बताइए कि अगर आपके पास वोटर आईडी कार्ड नहीं होगा तो फिर सरकारी स्कीमात कैसे होंगे। अब वोटर आईडी कार्ड को आधार से मरबूत कर रहे हैं और अगर आपके पास शनाख्ती कार्ड नहीं होगा, आपका नाम वोटर लिस्ट में नहीं होगा तो फिर याद रखिए आपको सरकारी स्कीमात से इस्तेफादा नहीं मिलेगा, इस्तेफादा नहीं उठा सके। अगर सरकारी स्कीमात का इस्तेफादा उठाना चाहते हैं, राशन हो या फिर शादी मुबारक हो या कल्याण लक्ष्मी हो या इसको सरकारी स्कूल में दाखिले हो या दूसरे कुछ भी हो, आप इन सारी चीजों से महरूम हो जाएंगे अगर आपका नाम वोटर लिस्ट में नहीं है। आज हमने हमारे ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में दाखिला देने के लिए 3,500 निशिस्तें थी हमारे पास और हम उन निशिस्तों में बच्चों को, गरीबों को दाखिला देना चाहते और हमने लुज़ूम लगाया कि जो भी दरखास्त गुजार है उसको चाहिए कि अपने वोटर लिस्ट का शनाख्ती कार्ड लगाए, माँ का, बाप का आधार कार्ड लगाए, किराए का घर है तो मकान मालिक का एक लेटर लगाए या हमारे इब्तिदाई के सुदूर महल्ले के हैं उनका एक लेटर लगाए। तो आपको सुन के हैरत होगी कि 3,500 निशिस्तें थी, उनके लिए दरखास्त हमने तलब किया तो अफसोस मुकम्मल दरखास्त जिसके पास शनाख्ती कार्ड है, आधार कार्ड है, का लेटर है या सारे चीजों के साथ अगर दरखास्तें आई तो बमुश्किल 500 दरखास्तें आई जो मुकम्मल थी और माँ बाप की दरखास्तों में शनाख्ती कार्ड नहीं था, बाप का नहीं था तो माँ का नहीं था या माँ और बाप का दोनों का नहीं था। देते रहेगा आपके ऊपर कुर्बान होता रहेगा क्योंकि एहसान अजीम है आपका कि आपके दुआओं की वजह से आज मैं जिंदा हूं। अगर आपकी दुआएं ना होती तो शायद मैं जिंदा ना होता। मामूली बात नहीं, 3-3 गोलियां, चाकुआ तलवारों से मारा गया, गुर्दों पे गोली लगी और फिर अंतड़ियां कट गई, हाथ पूरा जख्मी, पेट फट गया, खून पूरा बह गया, लेकिन फिर भी आज अकबरुद्दीन ओवैसी आपके सामने खड़ा है तो यह आपकी दुआओं की वजह से है। आपकी दुआओं के एहसान को अकबरुद्दीन ओवैसी कभी नहीं भूल सकता। अपनी जिस्म की चमड़ी भी अगर आपके कदमों के नजर कर देगा तब भी मैं आपके दुआओं का एहसान अदा नहीं कर सकता क्योंकि आपकी दुआएं थी कि मैं जिंदा हूं, नहीं तो मेरे बच्चे भी यतीम हो जाते, मेरी बीवी भी बेवा हो जाती। अरे आपकी दुआएं हैं कि आज भी जिंदा हूं। हर कोई हैरत करता है। हां, जरूर मुझे हर थोड़े दिन को इलाज के लिए जाना पड़ता है, आयरन ट्रांसफ्यूजन करना पड़ता है, बैठे बैठे अंधेरा आ जाता है, पेट में तकलीफ होती है, खाना नहीं खा सकता हूं, बेशक तकलीफ में हूं, लेकिन जितनी भी अल्लाह ने हयात दी है मेरी जिंदगी वक्त है
اپنی عوام کے لیے، اپنی ملت کے لیے، اپنی جماعت کے لیے، اپنے حلقے کی ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے آپ سے میری درخواست ہے، خدا را حالات کی نزاکت کو سمجھیے، منظم رہیے، متحد رہیے، محسنوں کو، ہمدردوں کو آئیں گے، بھٹکائیں گے، بولیں گے کیا کریں، کیوں ان کے ساتھ ہے، کیوں ہے، آپ کو معلوم کہ ہمارا کام کیا ہے۔ اکبر الدین اویسی دوسرے لیڈروں کی طرح نہیں ہے کہ لوٹ لے، کما لے، پیسہ بنا لے اور بھول ہو جائے، نہیں، میں پیسہ کمانے کے لیے نہیں آیا ہوں، اپنی آخرت کمانے کے لیے، آپ کی دعاؤں کے لیے زندہ ہوں۔ میں کچھ کمانا ہے مجھے تو دولت نہیں، کمانا ہے تو کوئی ہیرے موتی جواہرات نہیں، اگر مجھے کمانا ہے تو صرف آپ کے دلوں میں تھوڑی سی جگہ اور آپ کے ہاتھوں سے اٹھی ہوئی دعائیں، وہی میں کمانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کی دعاؤں کے ذریعے میری آخرت آسان ہو جائے۔ یہی نیت ہے، یہی خواہش ہے جو ہم لے کر آئے ہیں۔ اور آج جو شادی مبارک کے چیکس جو تقسیم ہوں گے وہ 580 چیکس ہیں، جس میں سے 552 شادی مبارک کے ہیں، 14 یعنی 14 ایس سی ویلفیئر کے ہیں اور 14 ایس ٹی ویلفیئر کے ہیں۔ تو آج جو رقم 580 چیکس کی ہے، جو جملہ چیکس کی رقم 5 کروڑ 80 لاکھ قریب 70,000 ہے، 5 کروڑ 80 لاکھ۔ اور اب تک چندران گٹے حلقے میں آپ کو سن کے حیرت ہوگی، لوگ بولتے ہیں کہ کیا ہوا، تو ان کو بتانا چاہتا ہوں، اب تک شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی میں 208 کروڑ 9,90,492 روپیے تقسیم ہو چکے ہیں۔ کتنے 208 کروڑ 208 کروڑ کوئی معمولی رقم ہے؟ بتائیے کتنی بچیوں کی شادیاں ہوئی؟ ٹھیک ہے پوری مدد نہیں ہوئی، کچھ تو مدد ہوئی نا، کچھ تو ہوا، پہلے تو کچھ نہیں تھا، اب کچھ کھول دیے اور برتن دیے، چٹائی دی، بستر دی، سب دیا، 32 آئٹم کا تھیلی بنا کر، بیگ بنا کے ہم نے دیا۔ آپ بتاؤ کون ہے جو اتنی فکر کرتا ہے؟ ارے ہم کو فکر ہے آپ کی، اور آپ کی دعا میں بس تھوڑی سی ہم کو بھی جگہ دے دے، یہی ہماری آپ سے درخواست ہے اور کچھ نہیں۔ دنیا سے ہر کسی کو جانا ہے، مجھے بھی جانا ہے، آپ کو جانا ہے، جاتے وقت کوئی کچھ لے جانے والا نہیں ہے۔ اگر میرے پاس دولت ہے تو میں جاتے وقت دولت لے کر نہیں جاؤں گا، یہی رہ جائے گی۔ اللہ نے دیا ہے تو دینے کے لیے دیا ہے، میں یہی سمجھتا ہوں، رکھنے کے لیے نہیں دیا ہے۔ اللہ جتنا بھی دے گا اکبر الدین اویسی لٹاتے رہے گا، دیتے رہے گا، آپ کے اوپر قربان ہوتا رہے گا، کیونکہ احسان عظیم ہے آپ کا کہ آپ کے دعاؤں کی وجہ سے آج میں زندہ ہوں۔ اگر آپ کی دعائیں نہ ہوتی تو شاید میں زندہ نہ ہوتا۔ معمولی بات نہیں، 3 گولیاں، چاقواں تلواروں سے مارا گیا، گردوں میں گولی لگی اور پھر انتڑیاں کٹ گئی، ہاتھ پورا زخمی، پیٹ پھٹ گیا، خون پورا بہہ گیا، لیکن پھر بھی آج اکبر الدین اویسی آپ کے سامنے کھڑا ہے تو یہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہے۔ آپ کی دعاؤں کے احسان کو اکبر الدین اویسی کبھی نہیں بھول سکتا۔ اپنی جسم کی چمڑی بھی اگر آپ کے قدموں کے نظر کر دے گا تب بھی میں آپ کے دعاؤں کا احسان ادا نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ کی دعائیں تھی کہ میں زندہ ہوں، نہیں تو میرے بچے بھی یتیم ہو جاتے، میری بیوی بھی بیوہ ہو جاتی۔ ارے آپ کی دعائیں ہیں کہ آج بھی زندہ ہوں،
ہر کوئی حیرت کرتا ہے. ہاں ضرور مجھے ہر تھوڑے دن کو علاج کے لیے جانا پڑتا ہے, آئرن ٹرانسفیوژن کرنا پڑتا ہے, بیٹھے بیٹھے اندھیرا آ جاتا ہے, پیٹ میں تکلیف ہوتی ہے, کھانا نہیں کھا سکتا ہوں, بے شک تکلیف میں ہوں, لیکن جتنی بھی اللہ نے حیات دی ہے میری زندگی وقت ہے اپنی عوام کے لیے, اپنی ملت کے لیے, اپنی جماعت کے لیے, اپنے حلقے کی ترقی کے لیے, خوشحالی کے لیے. آپ سے میری درخواست ہے, خدا را حالات کی نزاکت کو سمجھیے, منظم رہیے, متحد رہیے, محسنوں کو, ہمدردوں کو پہچانیے. لوگ آئیں گے, بھٹکائیں گے, بولیں گے کیا کرے, کیوں ان کے ساتھ ہے, کیوں ہے, آپ کو معلوم کہ ہمارا کام کیا ہے. اکبر الدین اویسی دوسرے لیڈروں کی طرح نہیں ہے کہ لوٹ لے, کما لے, پیسہ بنا لے اور بھول ہو جائے. نہیں, میں پیسہ کمانے کے لیے نہیں آیا ہوں, اپنی آخرت کمانے کے لیے, آپ کی دعاؤں کے لیے زندہ. میں کچھ کمانا ہے مجھے تو دولت نہیں, کمانا ہے تو کوئی ہیرے موتی جواہرات نہیں, اگر مجھے کمانا ہے تو صرف آپ کے دلوں میں تھوڑی سی جگہ اور آپ کے ہاتھوں سے اٹھی ہوئی دعائیں, وہی میں کمانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کی دعاؤں کے ذریعے میری آخرت آسان ہو جائے. یہی نیت ہے, یہی خواہش ہے جو ہم لے کر آئے ہیں. اور آج جو شادی مبارک کے چیکس جو تقسیم ہوں گے وہ 580 چیکس ہیں, جس میں سے 552 شادی مبارک کے ہیں, 14 یعنی 14 ایس سی ویلفیئر کے ہیں اور 14 ایس ٹی ویلفیئر کے ہیں. تو آج جو رقم 580 چیکس کی ہے, جو جملہ چیکس کی رقم 5 کروڑ 80 لاکھ قریب 70,000, 5 کروڑ 80 لاکھ. اور اب تک چندرانی گٹے حلقے میں آپ کو سن کے حیرت ہوگی. لوگ بولتے ہیں کہ کیا ہوا, تو ان کو بتانا چاہتا ہوں, اب تک شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی میں 208 کروڑ 9 لاکھ 90,492 روپیے تقسیم ہو چکے ہیں. کتنے 208 کروڑ. 208 کروڑ کوئی معمولی رقم ہے, بتائیے کتنی بچیوں کی شادیاں ہوئی. ٹھیک ہے, پوری مدد نہیں ہوئی, کچھ تو مدد ہوئی نا, کچھ تو ہوا. پہلے تو کچھ نہیں تھا, اب کچھ ہو رہا ہے, یہ بھی کم ہے. انشاءاللہ اکبر الدین اویسی زندہ رہا اور باقاعدہ حیات رہا اور آپ کی ووٹوں سے اسمبلی میں جاتا رہا, تو اس امداد کو جو آج 1 لاکھ چلر ہے اس کو اور 2 لاکھ یا 4 لاکھ کرانے کی نمائندگی کرے گا اور کروائے گا. یہ ہماری کوشش ہے. آپ سے پھر سے میری عدم درخواست ہے کہ میری ایک بات کو یاد رکھیے, ووٹر لسٹ میں اپنے ناموں کا اندراج کروائیے. اور الحمدللہ ابھی امام صاحب نے تفصیل دی, مجھے اور ایک بات کا اعلان کرنا ہے کہ مجلس کی نمائندگی پر, میری نمائندگی پر درخواستیں وظیفے کی لینے کی بند ہو گئی تھی. میں نے اسمبلی میں چیف منسٹر صاحب سے کہا تو چیف منسٹر صاحب نے کہا اکبر صاحب ٹھیک ہے آپ بول رہے ہیں, ہم پھر سے درخواستیں لیتے ہیں وظیفوں, اور وظیفوں کے درخواستیں لیے گئی. میں نے پورے کارپوریٹر صاحبان سے کہا پھرو بیواؤں کے وظیفے جتنے ہوتے ہیں ڈالو, خود ہم کوشش کریں, ہمارے پورے لوگ فیلڈ پر تھے. درخواستیں گئی تھیں. الحمدللہ کل 15 اگست سے چیف منسٹر صاحب نے اعلان کیا کہ جتنے درخواستیں آئی تھیں اور جتنے درخواستیں صحیح پائی گئی
उन सालों को भी वजीफा दिया जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह चंद्रायन गुड्डे में नए दरखास्तें वजीफों की जो मंजूर हुई है वो 3287 है नए दरखास्त। पुराने तो है करीब 19,000 या 20,000 हमारे पास है, शायद 21,000 के करीब है शायद हमारे पास, हाँ 20,000 के करीब है। और अब ये 3287 नए दरखास्तें आएंगे, 3287। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो आपसे लेकर सरकारी दफातर में डालें। मैं आप तमाम से अदबन दरख्वास्त करूंगा कि मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, मोहसिनों को पहचानिए, हमदर्दों को पहचानिए, दुश्मनों के बहकावे में न आए, एक मरकज़ सियासी पे जमा हो जाइए। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन आपकी जमात है, अकबरुद्दीन ओवैसी आपका है, आप मेरे हैं, मैं आपका हूं, और हम सब मिलकर काम करेंगे और जो कुछ हो सकता है अपनी जानिब से गरीबों के लिए काम करते रहेंगे। हम सब भी कर रहे हैं और आप भी आइए और जुड़ जाइए हमारे इस कारवां में, जहां पे हम तालीम के लिए काम करते हैं, जहां पे रोजगार के लिए काम करते हैं, जहां पे हम बुनियादी सहूलतों देने के लिए काम करते हैं, जहां पर हम वजीफों को देने के लिए काम करते हैं, जहां पर हम बीमारों के इलाज के लिए काम करते हैं। आइए हमारे साथ जुड़ जाइए, आप और हम मिलकर एक नई तारीख बनाएंगे, चंद्रायन गुड्डे हलसे को सबसे अव्वल मुकाम पर लाएंगे और खुशहाली लाने की हमारी जानिब से जो भी मुमकिन कोशिश है हम सब करेंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।